اسان سلاما ناتا فاؤنڈیشن کے ۽ سائیں مترو رمضان ناتا صاحب کے ہر لاک ڈاؤن گاڑی جکا بھی مختلف بیماری لائی جکو اسپرے کرا پے نے سائیں جن پریا ملیریا لا ہن جکو ہی جکو موما قاضی غلام سلیم والا بدو بار مالا اسر کڈ مالا شہر کے مختلف جگہ تے جکو یہ عمل ا اساں سلام پشتا کیوں ناتا فاؤنڈیشن ان سجی ٹیم کے تے ہی جکو اساں سیون واسطے لائے تمام بہتر موقع میا پیو کرے ا بہتر مسئلے لائے اساں جی ہیلپ مدد پیو کرے یہ بیماریاں کا نجات ا یہ صحت مند لاڑوا اسی ایک دم بھی ہر مطلب سے رمضان ناتا صاحب سلام پشتا کیوں